الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم محمد ابن عبد اللہ الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد فإن سیدنا انس رضی اللہ عنہ یقول قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انصر اخاک ظالما او مظلوما قالوا یا رسول اللہ حاذا ننصره مظلوما فکیف ننصره ظالما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تأخذ على يديه وجاء في رواية أخرى تحجزه عن الظلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے عزیز طلبہ، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، اور میرے دینی بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے ذریعہ اور اپنی سیرت طیبہ کے ذریعہ ہمیں اور آپ کو، بلکہ کہا جائے کہ سارے انسانوں کو، زندگی کے تمام مشاکل اور مصائب سے نکلنے کا حل عطا فرمایا ہے، اور سماج میں جیسی بھی برائیاں ہوں ان برائیوں سے نبرد آزما ہونے اور مقابلہ کرنے کا طریقہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے. قرآن کریم کی بھی آپ تلاوت کیجئے تو قرآن کریم میں بھی آپ کو اس طرح کی رہنمائیاں ملیں گی، چونکہ قرآن ایک دستور حیات ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے وہ، اور زندگی میں مختلف طرح کے نشیب و فراز آتے ہیں، کبھی خوشی بھی آتی ہے اور کبھی غم بھی آتا ہے، کبھی زندگی میں ہنسی اور کھیل کے مواقع بھی آتے ہیں تو کبھی تنہائی میں اور کبھی مجلسوں میں آنسو بھی نکلتے ہیں. زندگی کے مسائل عجیب و غریب ہیں، اور ہر مسئلے سے نکلنے کے لیے شریعت اسلامیہ نے، یعنی قرآن کریم نے اور احادیث نبویہ نے ہمیں طریقہ بتایا ہے. سماج اچھا ہو، بہتر ہو، امن و سکون کا ماحول قائم ہو، اس وقت بھی ہمیں کس طرح رہنا چاہیے اور لوگوں کی کیسی رہنمائی کرنی چاہیے، قرآن نے ہمیں، شریعت نے ہمیں وہ بھی بتایا ہے. اور جو سماج میں برائی ہو جائے، سماج میں اتھل پتھل ہونا شروع ہو جائے، سماج میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو سرغنہ بن جائیں اور منمانی زندگی گزارنا شروع کریں، غریبوں، مسکینوں اور مظلوموں پر ظلم کے پہاڑ توڑنے لگیں یا ظلم کرنے لگیں، تو ایسے ماحول میں ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ ہماری شریعت نے اس کی بھی رہنمائی کی ہے. شریعت اسلامیہ کے خصائص میں سے ہے، میں عام طور سے یہ بات اپنی تقاریر میں کہا کرتا ہوں کہ شریعت اسلامیہ کی بہت ساری خصوصیتیں ہیں، ان خصوصیتوں میں سے ایک اہم خصوصیت یہ بھی ہے کہ زندگی میں جیسا بھی مسئلہ پیش آ جائے، زندگی میں جیسا بھی نشیب و فراز آ جائے، خواہ انفرادی زندگی ہو، خواہ اجتماعی زندگی ہو، خواہ ملکوں اور قوموں کی زندگی ہو، یا خواہ دنیا کی عمومی زندگی ہو، جس زندگی میں بھی اور جس طرح کا مسئلہ پیش آئے، اسلام نے، شریعت نے اس کی رہنمائی کی ہے اور اس کا طریقہ ہمیں بتایا ہے کہ اس بھنور سے ہمیں کیسے نکلنا چاہیے. آج ہمارے ملک کی جو صورتحال ہے، ایک دو دن نہیں
بلکہ مہینے سے اوپر ہو چکا ہے، تقریباً 1.5 ماہ ہونے والے ہیں۔ ملک کی جو صورتحال ہے اس سے ہر انسان واقف ہے، اور جگہ جگہ احتجاجات ہو رہے ہیں، اس سے آپ بھی واقف ہیں، ہم بھی واقف ہیں۔ نیچی عدالت سے لے کر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ تک کے وکلاء اور ججز جس تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ ملک انتہائی خطرناک دور سے گزر رہا ہے، اس سے ہر انسان واقف ہے۔ صرف ملک ہندوستان کا باشندہ ہی نہیں، بلکہ ہندوستان کے باہر کے لوگ، دنیا کے کونے کونے کے لوگ اس صورتحال سے واقف ہیں۔ اور اگر دائرہ وسیع کیا جائے تو ہندوستان ہی کی نہیں، ہندوستان کے علاوہ اور بھی ممالک کی صورتحال انتہائی خراب ہے، لیکن ہمارے ملک میں امن و سکون تھا، ہلکے انداز کی اتھل پتھل تھی، لیکن اب تقریباً 1.5 ماہ سے انتہائی خطرناک رخ پر ملک جا رہا ہے، اور اس کا احساس ہر ایسے آدمی کو ہے جس کے سینے میں دھڑکتا دل ہو۔ اب کوئی آدمی ہے لیکن اس کے پاس دل ایسا ہے کہ نہ ہونے کی طرح، ایک آدمی ایسا ہے کہ اس کے پاس آنکھ ہے لیکن اچھے برے کی تمیز نہیں، تو اندھے کی طرح ہے۔ وہ صم بکم عمی، وہ اندھے ہیں، بہرے ہیں، کانے ہیں، گونگے ہیں، لیکن جس کے سینے میں بھی دھڑکتا دل ہوگا، جس کے اندر انسانیت کی ہمدردی ہوگی، جس کو انسانوں سے محبت ہوگی، جس کو اللہ کی مخلوق سے محبت ہوگی، یقیناً اس کا دل دکھتا ہوگا اور وہ انقلاب لانے کی کوشش کر رہا ہوگا، وہ ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے اور بہت سارے لوگ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ملک میں جو مسئلہ ہے وہ NRC کا مسئلہ ہے، کیب کا مسئلہ ہے، CAA کا مسئلہ ہے، NPR کا مسئلہ ہے، ان سب مسئلوں کو جوڑ لیجیے تو ملک میں مسائل ہی مسائل ہیں۔ میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیحین کی روایت ہے، حضرت امام بخاری اور امام مسلم علیہ الرحمہ نے اسے نقل کیا ہے، راوی حدیث حضرت جابر رضی اللہ عنہ ہیں اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بھی ہیں۔ ارشاد فرمایا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ کہا، انصر اخاک ظالماً او مظلوماً، اپنے بھائی کی مدد کرو وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ بھائی سے مراد مسلمان ہی نہیں، بھائی سے مراد انسان، تم انسان ہو، ہر انسان تیرا بھائی ہے، تم انسان ہو، ہر انسان سے تمہیں محبت ہونی چاہیے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، کلکم بنو آدم و آدم خلق من تراب، تم سب آدم کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے پیدا ہوئے تھے۔ تو یہ حدیث، انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو، اور بھائی سے مراد میں نے کہا کہ انسانوں سے محبت کرو، انسانوں سے پیار کرو، اس لیے کہ تم سب ایک آدم کی اولاد ہو، تم سب کے والد ایک ہیں حضرت آدم، تم سب کی والدہ ایک ہیں حضرت حوا، پھر اس کے بعد نسل بڑھتی گئی، باپ مختلف ہوتے چلے گئے، قبائل میں لوگ بٹے، لیکن اصل باپ اور جو بنیاد ہے وہ سب کے والد حضرت آدم علیہ السلام ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے والد زید ہوں، ہو سکتا ہے کہ دوسرے آدمی کے والد عمر ہوں، کسی کے والد بکر ہوں، کسی کے والد محمد اور محمود اور احمد ہوں، لیکن تمام نسلوں کا حساب لگائے جائے تو نسل کی ابتدا اور آغاز ہوتی ہے تو حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوتی ہے۔ آقا نے فرمایا، انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو۔ صحابہ کرام تربیت یافتہ تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت کی تھی۔ فوراً صحابہ کرام نے ایک سوال کیا، قالوا یا رسول اللہ،
صحابہ کرام نے فرمایا جو وہاں پر موجود تھے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ھذا ننصرہ ظالمن، یہ آدمی یہ ھذا ننصرہ مظلومن، اے اللہ کے رسول یہ آدمی جو انسان ہے یہ مظلوم ہے، اس کی مدد کرنے کی تو بات سمجھ میں آتی ہے، ھذا ننصرہ ظالمن، یہ ھذا ننصرہ مظلومن، پہلے مظلوم کا بعد میں ظالم کہا، دونوں الفاظ آئے، فرمایا ھذا ننصرہ مظلومن، یہ آدمی مظلوم ہے اس کی مدد کرنے کی تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن فرمایا فکیف ننصرہ ظالمن، یہ آدمی جو ظالم ہے اس کی مدد میں کیسے کروں، اگر اس کا تعاون کرتا ہوں ظلم میں اضافہ ہوگا، ظلم میں بڑھوتری ہوگی، قتل و غارت میں اضافہ ہوگا، خون کی ندیاں بہیں گی، خاندان کے خاندان الٹ جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، قتل کر دیے جائیں گے۔ صحابہ کرام نے فرمایا فکیف ننصرہ ظالمن، ذرا بتائیے آقا ظالم کی میں مدد کیسے کروں، آقا نے فرمایا، روایت کے الفاظ ہیں، ایک روایت میں کہ ظالم کی مدد یہ تاخذ علی یدیہ، اس کی کلائی کو پکڑ لو اور اسے کہہ دو کہ تم جو کر رہے ہو ظلم ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، اور ایک دوسری روایت میں تحجزہ عن الظلم، تم ظالم کو ظلم سے روک دو اور تم کہہ دو کہ تم جو کام کر رہے ہو یہ غلط ہے، یہ سماج کے خلاف ہے، یہ مظلوموں کے خلاف ہے، یہ غریب طبقے کے خلاف ہے، شہر میں شہریوں کو جو حقوق دیے گئے ان کے حقوق کے خلاف ہے، ملک کے باشندوں کو جو حقوق دیے گئے ہیں یہ کام تمہارا حقوق کے خلاف ہے، ملک کے دستور نے، ملک کے سنویدھان نے، ملک کے اصول و ضوابط نے اور ملک کے دیگر چیزوں نے جو باشندوں کو اختیار دیے ہیں، تمہارا یہ کام ظلم ہے، ان کے اختیارات کو چھین رہا ہے۔ آقا نے فرمایا ظالم کا تعاون یہ ہے تاخذ علی یدیہ، تم اس کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ لو، اس کی کلائیاں مروڑ دو اور تم اسے ظلم سے روک دو، یہ ظالم کا تعاون ہوگا، یہ ظالم کی مدد ہوگی۔ ایک آدمی بیمار ہے، ڈاکٹر نے اسے کہا ہے کہ آپ کو ٹھنڈے پانی سے نہیں نہانا ہے، وہ آدمی کا اصرار ہے کہ نہیں ہم ٹھنڈے پانی سے نہائیں گے، آپ کا تعاون، آپ کی مدد، آپ کی نصرت یہ ہوگی کہ اس آدمی کو ٹھنڈے پانی سے نہانے سے آپ روک دیں، آپ بتائیں کہ تم اگر ٹھنڈے پانی سے نہاؤ گے تیری بیماری بڑھ جائے گی، بیماری میں اضافہ ہو جائے گا، آپ اسے روک رہے ہیں لیکن آپ اس کے لیے خیرخواہی کر رہے ہیں، آپ اس کے لیے پیار بھرا عمل کر رہے ہیں۔ ایک بچہ ہے، اس کے سامنے دو لال قسم کی چمکدار چیز ہے، ایک لال انگارا ہے اور ایک لال لال موتی ہے، سرخ موتی ہے، بچہ لال سمجھ کے انگارے کو ہاتھ لگا رہا ہے، آپ اس کو روکتے ہیں، بچہ روتا ہے آپ اس کے رونے کو برداشت کرتے ہیں، بچہ چیختا ہے آپ اس کے چیخنے کو سنتے ہیں، لیکن آپ بچے کو سرخ انگارا اور سرخ آگ پکڑنے نہیں دیتے ہیں، بچہ چیختا ہے تو چیخے لیکن اگر بچے نے پکڑ لیا اس کا ہاتھ جل جائے گا، اس کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا، یہ بچے کے ساتھ تعاون ہے، یہ بچے کے ساتھ ہمدردی ہے، ظالم چیختا رہے، ظالم چلاتا رہے لیکن ہمیں ظلم کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے، یہ شریعت نے ہمیں تعلیم دی ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اسوے سے ہمیں بتایا ہے، اور ظلم کسی پر بھی ہو، خواہ وہ مسلمان پر ہو، خواہ وہ ہندوؤں پر ہو، خواہ وہ جینی پر ہو، خواہ وہ بدھزم کے ماننے والے پر ہو، خواہ وہ سکھ پر ہو، عیسائی پر ہو، ظلم جس پر بھی ہو ظلم کے خلاف آواز اٹھنی چاہیے اور ظالموں کی کلائی مروڑ دینی چاہیے، ظالم چاہے اپنا بھائی اور اپنے خاندان اور قبیلے ہی کا کیوں نہ، ہمیں انسانوں سے محبت ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو معزز بنایا ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کو عزاز و اکرام دیا ہے،
ہم نے بنی آدم کی تقریب کی ہے، بنی آدم کوئی بھی ہو، کسی بھی مذہب کا، کسی بھی دین اور دھرم کا ماننے والا ہو، کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو، رنگ اس کا کالا ہو یا گورا ہو، وہ سونلا ہو یا جیسا بھی ہو، وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ظلم کے خلاف آواز اٹھنی چاہیے اور ظالموں کی کلائی مروڑنی چاہیے۔ یہ شریعت نے ہمیں تعلیم دی ہے۔ ایک انسان ظلم دیکھتا ہے اور وہ خاموش رہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ انسان نہیں ہے، وہ حیوان سے بھی گئے گزرا ہے۔ ایک مرغی جس کے پاس کوئی بہت طاقت اور قوت نہیں ہوتی ہے، لیکن اس مرغی کے پاس جو بچے ہیں، اس مرغی کے بچے کو آپ لے لیجئے، مرغی آپ سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ ایک چڑیا ہے، اس کے انڈے کو آپ لے لیجئے، آپ کی طاقت کے مقابلے میں وہ چڑیا اور چھوٹے پرندے کی کوئی اہمیت نہیں ہے، لیکن وہ پرندہ منڈلاتا رہے گا اور اپنے انڈے کو اور اپنے گھونسلے کی حفاظت کی کوشش کرتا رہے گا۔ لیکن اے انسان، اگر تیرے پاس ظلم ہو اور تو دیکھتا رہے، تماشائی بنا رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ تو چرند و پرند سے بھی گیا گزرا ہو گیا۔ اور یہ خطاب سب سے ہے، علماء سے بھی ہے، کہ علماء جو ظلم کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھاتے رہے، اگر کوئی حکمت اور کوئی پالیسی ہے جس کی وجہ سے وہ نہیں اٹھا رہے، تب تو یہ خوش آئند بات ہے، لیکن کوئی حکمت نہیں، کوئی پالیسی نہیں، خاموش ہے، تو یہ بھی شریعت کے خلاف ہے۔ علماء کو بھی اپنی خانقاہوں سے نکل کر، اپنی مدارس سے نکل کر، اپنے حجروں سے نکل کر، اپنے اداروں سے نکل کر، اگر کوئی حکمت نہیں ہے اندر رہنے میں، تو پھر انہیں باہر آنا چاہیے۔ وہ حضرات جن کے ہاتھ میں قلم کی طاقت ہے، ان کو اپنے قلم سے مظلوموں کی طاقت کا تعاون کرنا چاہیے اور ظالموں کے خلاف آواز اٹھانا چاہیے۔ وہ حضرات جن کے ہاتھ میں میڈیا ہے، ذرائع ابلاغ ہے، صحافت ہے، انہیں سچائی کا ثبوت دینا چاہیے، انہیں بچانا چاہیے، سر عام بچانا چاہیے، سر راہ بچانا چاہیے، کون ظالم ہے اور کون مظلوم ہے، یہ ذمہ داریاں ہیں ہماری۔ اور علماء نے الحمدللہ اپنے کردار کو اس میں بہت نمایاں رکھا ہے۔ وہ کبھی بھی ظالموں کے سامنے انہوں نے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ مجھے یاد آتا ہے ایک واقعہ، مصر کی سرزمین کا ایک حاکم ہے، شام کا رہنے والا ہے، اس کا نام ابراہیم بادشاہ ہے، انتہائی ظالم، انتہائی جابر، ہر آدمی اس کے ظلم سے واقف ہے۔ اس نے اعلان کیا کہ میں شام کی جامع مسجد مسجد اموی میں جاؤں گا، وہاں جن کا درس ہوتا تھا وہ بہت بڑے عالم حضرت سعید حلبی رحمت اللہ علیہ تھے۔ حضرت سعید حلبی بھی انتہائی باعزیمت عالم تھے، اور یہ علماء کا کردار ہے۔ کچھ علماء بک جائیں تو بک جائیں، لیکن علماء ہر زمانے میں، ہمارے زمانے میں بھی علماء نے ہمیشہ عظیمت کا ثبوت دیا ہے، حکمتوں کا ثبوت دیا ہے، مصلحتوں کا ثبوت دیا ہے، اور وقت پڑنے پر وہ خود میدان کارزار میں، میدان صحافت میں، میدان مقابلہ میں اتر آئے ہیں، یہ تاریخ بتاتی ہے۔ اسی سلسلے کا ایک نام حضرت سعید حلبی کا ہے۔ شاگرد پریشان، ہزاروں شاگرد ہیں پریشان، کہ ابراہیم بادشاہ آئے گا، اور شیخ تو دو ٹوک بات کرنے والے ہیں، معاملہ بگڑ جائے گا، پورے شہر میں ہنگامہ ہو چکا ہے، ملک شام کے حلب میں ہنگامہ ہو چکا ہے کہ ابراہیم بادشاہ آنے والا ہے، لیکن شیخ شیخ ہیں، صحابہ کے وارث ہیں، اولیاء کے وارث ہیں، تابعین اور تبع تابعین کے وارث ہیں۔ ابراہیم بادشاہ آتا ہے، وہ اپنے درس کو جاری رکھے ہوئے ہیں،
بادشاہ کو کسی بھی خاطر میں نہیں لاتے ہیں. اور پھر بادشاہ کو کچھ نصیحتیں بھی وہ کرتے ہیں. بادشاہ کے آداب بجا لانے کے لیے کھڑا ہو جانا، ہاتھوں کو چومنا، جھک کر سلام کرنا، خبر خیریت پوچھنا، انہوں نے کچھ نہیں کیا. اس لیے کہ وہ ظالم تھا. اگر حضرت سعید حلبی کھڑے ہوتے اور اس سے ملتے تو لوگ کہتے کہ حضرت، میرے حضرت بھی اس سے ڈر گئے. خیر، بادشاہ انتہائی غصے میں وہاں سے نکل گیا، چلا گیا. اب منافقین کی جماعت ہر طبقے میں ہوتی ہے. منافقوں نے ابراہیم بادشاہ کو بھڑکانا شروع کیا کہ دیکھیے، سعید حلبی نے آپ کا کوئی احترام نہیں کیا، کوئی ادب نہیں کیا، آپ کو بیٹھنے تک نہیں کہا اس نے، اور آپ کو اس نے نصیحتیں بھی کی. اسے پابند سلاسل کرنا چاہیے، اس کے پاؤں میں بیڑیاں ڈال دینی چاہیے. بادشاہ کو بھی غصے میں آیا، اس نے کہا کہ ہاں، کچھ لوگوں کو بھیجا اس نے کہ جاؤ سعید حلبی کو گرفتار کر لو. لیکن پھر بادشاہ کا دماغ پھرا، حاکم وقت کا، اور اس نے کہا کہ نہیں نہیں گرفتار مت کرو، میں اسے پیسے کا لالچ دیتا ہوں، میں اسے مال و دولت کا لالچ دیتا ہوں، اور مال و دولت کی وجہ سے وہ ہم سے قریب ہوگا، پھر ہم جو چاہیں گے اس سے کروا لیں گے. حضرت سعید حلبی تھے ایسے ویسے، یہ کہا جائے کہ آج کے آر ایس ایس کے جو ایک منچ ان کا ہے، راشٹریہ مسلم منچ، اس پر بیٹھنے والے نہیں تھے وہ. جو اپنا ایمان بھی بیچ دے، اپنا دھرم بھی بیچ دے، ان کے ہاں میں ہاں ملاتے رہے، وہ راشٹریہ مسلم منچ کے نہیں تھے، وہ سعید حلبی تھے. سعید حلبی جب بادشاہ کی جانب سے اشرفیاں لے کر خادم پہنچتا ہے اور حضرت سعید حلبی کی خدمت میں پیش کرتا ہے، لیجئے بادشاہ نے دیا ہے، وہ سمجھ کے معاملہ کیا ہے. انہوں نے ایک جملہ کہا، تاریخی جملہ ہے، وہ مورخین نے اسے لکھا ہے اپنی کتاب میں، تاریخی جملہ ہے. حضرت سعید حلبی رحمت اللہ نے فرمایا کہ تھیلیاں لے جاؤ اور اپنے بادشاہ سے کہہ دینا، میں یمد رجلہ لا یمد یدہ، جو پاؤں پھیلایا کرتا ہے وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا. بادشاہ آیا، میں نے اس کے سامنے پاؤں پھیلائے تھے، ان کے پاؤں میں کچھ تکلیف تھی، پاؤں پھیلائے ہوئے تھے. بادشاہ کی آمد پر انہوں نے پاؤں نہیں موڑا. کہا کہ جاؤں حاکم وقت سے کہہ دینا، میں یمد رجلہ لا یمد یدہ، جو لوگوں کے سامنے اپنی ٹانگیں پھیلایا کرتا ہے وہ لوگوں کے سامنے اپنے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے. تیرے تحفے تجھے مبارک ہو جائے، میری عظیمت مجھے مبارک ہو جائے، نبوی وراثت مجھے مبارک ہے، صحابہ کی وراثت مجھے مبارک ہے. تو ظالم میں اپنی جگہ پہ، لیکن میں بھی بعظیمت لوگوں میں سے ہوں، تیرے سامنے میں جھکنے والا نہیں. یہ علماء کا کردار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں ایک عظیم واقعہ ملتا ہے، جس واقعے کو لوگ حلف الفضول کے نام سے یاد کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 15-16 سال ہے. مکہ مکرمہ میں ایک معاہدہ ہوتا ہے، جس معاہدے کو حلف الفضول کہتے ہیں، فضول کا معاہدہ. آقا نے بعد میں مدنی زندگی میں فرمایا کہ حلف الفضول میں حاضر ہونا میرے لیے سرخ اونٹ سے بھی بہتر ہے. سرخ اونٹ عرب کے درمیان انتہائی قیمتی اونٹ مانا جاتا ہے. آقا نے فرمایا حلف الفضول میں شریک ہونا میرے لیے سرخ اونٹ سے بھی بہتر ہے. اور پھر فرمایا کہ اگر آج بھی مجھے ویسے معاہدے کی دعوت دی جائے تو میں اس کے لیے لبیک کہنے کے لیے تیار ہوں. یہ حلف الفضول ہے کیا؟ حلف الفضول کیا ہے ہمیں سمجھنا چاہیے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 15-16 سال کی.
مکے میں ایک تاجر آتا ہے، جس تاجر کا تعلق قبیلہ زبید سے ہے، زبیدی تاجر ہے، مکے کا رہنے والا نہیں ہے، تجارت کا مال لے کے آتا ہے۔ مکے کا ایک آدمی جس کا نام عاص بن وائل تھا، مکے کے سرکردہ لوگوں میں تھا، مکے کے امیروں میں تھا، مکے کے سرداروں میں تھا، یہ سمجھیے کہ مکے کی چوٹی کا وہ آدمی تھا۔ اس کے خلاف آواز اٹھانا عام آدمی کے بس کی بات نہیں تھی۔ زبیدی سے عاص بن وائل نے مال خریدا، اور جو پیسے ہونے چاہیے، جو عوض ہونا چاہیے، اس نے دینے سے انکار کر دیا۔ زبیدی نے کہا کہ میرے سامان لیے پیسے دو، اس نے کہا میں نہیں دیتا، جو کرنا ہے کر لو تم۔ یہ زبیدی مکے کے بڑے بڑے خاندانوں کے پاس گیا، قریش میں بھی گیا، بنو ہاشم میں بھی گیا، مختلف خاندانوں میں گیا، مختلف شخصیتوں سے ملا، لیکن عاص بن وائل کا نام سن کر سب خاموش ہو جاتے تھے۔ زبیدی آگے بڑھتا ہے اور مکے میں ایک پہاڑی ہے جسے جبل ابو قبیس کہا جاتا ہے، جبل ابو قبیس پر وہ چڑھتا ہے اور چڑھ کر آواز لگاتا ہے، وہ اشعار پڑھتا ہے، اپنی مظلومیت کو بتاتا ہے، مکے کی غیرت کو جگاتا ہے۔ اس کی آواز کا سننا تھا گویا کہ سارے مکے والے کو للکار دیا گیا ہے کہ شاید مکے میں کوئی مرد نہیں ہے، میرا سامان، میرے پیسے عاص بن وائل نے لے لیے، کوئی دلانے والا نہیں ہے۔ ابو قبیس پہاڑی کے دامن سے جب اس نے آواز لگائی تو ایک آدمی اپنے گھر سے نکلتا ہے، زبیر بن عبد المطلب ہیں، اور پھر وہ زبیدی سے پوری بات معلوم کرتے ہیں اور مکے کے بڑے بڑے لوگوں کو جمع کرتے ہیں، اور جن کا گھر منتخب ہوتا ہے وہ گھر رہے عبداللہ بن جدعان تیمی کا گھر ہے۔ اس گھر میں وہ ایسے افراد رکتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، جن افراد کے اندر انسانیت کی ہمدردی ہے، انسانوں سے پیار ہے، وہ جمع ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ زبیدی کا حق ملنا چاہیے۔ اور پھر وہ افراد کہتے ہیں کہ سنو، مکے میں جس پر بھی ظلم ہوگا، خواہ وہ مکے کا رہنے والا ہو یا رہنے والا نہ ہو، جس پر بھی ظلم ہوگا ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے اور اس کا حق دلائیں گے۔ اس معاہدے کو کہتے حلف الفضول۔ اس زبیدی کو اس کا حق ملا، ظلم کے خلاف آواز اٹھانا یہ انبیاء کرام کا شیوا رہا ہے، صحابہ کرام کا شیوا رہا ہے، علماء کا شیوا رہا ہے، اصحاب عظیمت کا شیوا رہا ہے، اور اس سے آگے بڑھ کے میں کہتا ہوں چاہے وہ انسان کسی بھی دین اور دھرم کا ماننے والا ہو، جس انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کے سینے میں دھڑکتا دل دیا ہے، وہ انسان کسی بھی انسان کی مظلومیت کو دیکھ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ وہ انسان یہ نہیں دیکھتا ہے کہ ظلم ہم پر ہو رہا ہے، کس پر ہو رہا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ جس پر ظلم ہو رہا ہے وہ انسان ہے، وہ انسانیت سے تعلق رکھتا ہے۔ آج ہمارے ملک میں ایک مذہب والے پر نہیں، دو پر نہیں، تین پر نہیں، بلکہ کہا جائے کہ پورے 97% 97% 97% شہریوں پر اور ہمارے ملک کے باشندوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ سنویدھان بدلا جا رہا ہے، بلکہ بدل دیا ہے لوگوں نے، لیکن احتجاجات ہو رہے ہیں، انشاءاللہ یہ احتجاجات اور یہ نعرے ضرور رنگ لائیں گے۔ میں نے 97% اس وجہ سے کہا کہ ملک میں 3% برہمن ہے، ہندوؤں کی بڑی ذات میں برہمن صرف 3%۔ انہی 3% نے یہ سوچا کہ میں ملک پہ قبضہ کر لوں اور قانون بدل دوں۔ ابھی آر ایس ایس کی پلاننگ آئی ہے،
13-14 صفحے کی ان کی پلاننگ ہے، ہندی میں لکھی ہوئی ہے، آپ پڑھیں، اس میں شہریوں کے حقوق چھیننے کی بات کہی گئی ہے، شہریوں کو حقوق دینے کی بات نہیں کہی گئی. وہ 3% لوگ ملک پہ کلی طور سے قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یہ ظلم ہے. اس ظلم کے خلاف ہر شہری کو سامنے آنا چاہیے. اور الحمدللہ دلی کا وہ علاقہ جسے لوگ شاہین باغ کہتے ہیں اور جس کا نام شاہین باغ ہے، وہاں کے بچوں نے، بوڑھوں نے، عورتوں نے، ماؤں نے، بہنوں نے شاہین صفت کا ثبوت پیش کیا ہے. شاہین پرندہ شکار کرتا ہے، وہ کسی کا شکار ہوتا نہیں ہے، وہ شکار کرتا ہے. وہ وہاں کی ماؤں اور بہنوں نے، معصوم بچوں نے اور بوڑھی عورتوں نے اور مردوں نے، جوانوں نے، آج 1.5 ماہ ہونے والے ہیں اور لوگ احتجاج پہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائی گئی ہے، اور لہر وہ وہاں سے چلی تو کالجز میں بھی وہ لہر آئی، یونیورسٹیوں میں بھی وہ لہر آئی، مدارس اسلامیہ میں بھی وہ لہر آئی، اور پھر دلی کے اس علاقے سے نکل کر ملک کے مختلف شہروں میں وہ لہر آئی. آج احتجاج کی اس شکل کو جس کو شاہین باغ میں اختیار کیا گیا تھا، ملک کے دسیوں شہروں میں اس احتجاج کی شکل کو اختیار کیا گیا، جس میں ہر مذہب کے لوگ شریک ہیں، ہر عمر کے لوگ شریک ہیں. اور میں کہتا ہوں یہ ایک انقلاب کی آواز ہے. یہ جوش ملی آبادی نے کہا تھا، بہت پہلے کہا تھا جوش ملی آبادی نے، کہ کام ہے میرا انقلاب، کہ کام ہے میرا تغیر. جوش ملی آبادی نے کہا تھا، کام ہے میرا تغیر، نام ہے میرا انقلاب. کام ہے میرا تغیر، نام ہے میرا انقلاب. میرا نعرہ انقلاب و انقلاب و انقلاب. ظلم کے خلاف آواز اٹھنی چاہیے، اور جو بھی اٹھائے اس کا تعاون کرنا چاہیے. جوش کا یہ شعر صادق آ رہا ہے کہ میرا کام تغیر ہے، اگر کوئی خرابی آ رہی اسے بدلنا ہمیں ہے، ہمیں انقلاب لانا ہے. جوش کا یہ شعر اور فیض کے بہت سارے اشعار، علامہ اقبال کا اشعار جسے لوگ بھول چکے تھے، ملک کے ماحول نے وہ اشعار لوگوں کے ذہن و دماغ میں تازہ کر دیے ہیں. ہمیں بھی بچوں اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی چاہیے، تبدیلی کرنا، تغیر کرنا، ظلم کے خلاف آواز اٹھانا، یہ شرعی اختیار بھی اور ملکی اختیار بھی ہے. اور علامہ اقبال نے نوجوانوں کو کہا تھا خطاب کر کے کہ تم اس کا انتظار مت کرو کہ ہماری قیادت اٹھے گی، ہمارے بڑے اٹھیں گے، ہمارا سماج اٹھے گا، 10-20 لوگ اٹھیں گے، تم اس کا انتظار مت کرو. علامہ اقبال نے کہا تھا اس کا انتظار مت کرنا، بلکہ انقلاب کی ابتدا اپنے سے کرنا. علامہ اقبال کے دو اشعار ہیں کہ جلالے آتش و برق و صحاب پیدا کر، جلالے آتش و برق و صحاب پیدا کر، اجل بھی کانپ اٹھے وہ شباب پیدا کر، تو انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر، تو انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر، جو ہو سکے تو خود ہی انقلاب پیدا کر. لوگوں نے دیکھا کہ سیاستداں آگے نہیں آ رہے ہیں، لوگوں نے دیکھا اہل علم نہیں آ رہے ہیں، تو ہمارے معصوم بچے، ہماری کمزور مائیں اور بہنیں میدان کاردار میں کود آئی ہیں اور انہوں نے لوگوں کو غیرت دلائی، پھر سارا ملک احتجاج بن گیا ہے، سراپا احتجاج ہے. ظلم کے خلاف آواز اٹھانا یہ شرعی حق ہے. آقا نے فرمایا انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی، انسان کی مدد کرو، خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم. صحابہ نے فرمایا ھذا ننصره مظلوما، یہ مظلوم ہے، اس کی مدد کی بات تو سمجھ میں آتی ہے، فکیف ننصره ظالما، یہ ظالم ہے، ظالم کی کیا مدد کروں. آقا نے فرمایا تاخذ علی یدیہ،
ظالم کی کلائی کو مروڑ دو، یہ ظالم کے ساتھ نصرت ہے، مدد ہے۔ دوسری روایت میں ہے تحجزہ عن ظلم، ظالم کو ظلم سے روک دو، یہ ظالم کا تعاون اور ظالم کی مدد ہے۔ آج ملک سراپا احتجاج کیوں ہے؟ ظالموں کی کلائی مروڑنے کے لیے، ظالموں کو صحیح سمجھ دینے کے لیے، ظالموں کے دماغ میں جو خرافات ہے اور جو نشہ ہے اس نشے کو اتارنے کے لیے سارا ملک سراپا احتجاج ہے۔ ہم بھی شریک ہوئے اس میں، آپ بھی شریک ہوئے۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس احتجاج کو خوش آئند بنا دے اور سارے شہریوں کے، ملک کے سارے باشندوں کے جو حقوق آزادی کے وقت ملک کے سنویدھان نے اور دستور نے دیا تھا، وہ حقوق ان باشندوں کو بعینی اسی طرح بلکہ ایک آدھا اس سے بہتر حالت مل جائے، اور سنویدھان کے بدلنے اور 3% لوگوں کے قابض ہونے والا معاملہ کبھی بھی وہ خواب شرمندے تعبیر نہ ہو سکے۔ اس کے لیے کوششیں بھی کیجئے، اس کے لیے دعائیں بھی کیجئے، یہ ہمارا شرعی حق بھی ہے، شرعی ذمہ داری بھی ہماری ہے، اور ملکی ذمہ داری بھی ہے، اور انسانی ذمہ داری بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس عظیم ذمہ داری کو ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد ابن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن سيدنا أنس رضي الله